Depression has to go, eh? Oh, oh. Thank you, Depression has to go. محمود سے گزارش ہے کہ آگے آ جائے کرے سر کو ہوگا پر کو ہوگا مارو
کہوں گا یہ سودا مہنگا، آزادی یا سر بھی پھٹیں گے، آزادی یہ سر بھی پھٹیں گے، آزادی۔ ساتھیوں سے گزارش ہے کہ تھوڑا